बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यहूदी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को नाउज़ु बिल्लाह दज्जाल कहते हैं, जबकि ईसाई हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक का पैगंबर मानते हैं। और इसी वजह से यहूदी ईसाइयों से नफ़रत करते और जुल्म करते। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को ज़मीन से ज़िंदा उठाए जाने के बाद एक खुदा का दीन तेज़ी से फैलने लगा। और यहाँ आपको बताते चलें, उस वक्त मुसलमानों को ईसाई ही कहा जाता था, जबकि ईसाइयों को उस वक्त दर्दनाक सज़ाएं दी गईं और कहा जाता, यहूदियत इख्तियार करो या कत्ल हो जाओ। ये वाक़या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से 40 साल पहले का है, जहाँ यमन के बादशाह ने तौहीद पर चलने वालों को खंदकें खोदकर आग जलाई और इसमें उन लोगों को जिंदा जला दिया। उस वक्त यमन के शहर बहरान पर एक यहूदी बादशाह यूसुफ इब्न शर्जील की हुकूमत थी, जो ईसाइयों से बहुत नफरत करता और उसका हुक्म था कि हमारे यहाँ यहूदियत के अलावा कोई दीन कबूल नहीं है। ये एक कानून बना हुआ था, इसलिए लोग ईमान बचाने के लिए आबादी से दूर जंगलों में जाकर रहते। जान बचाने के लिए ईमान बचाना जायज़ है। उस यहूदी बादशाह के साथ एक जादूगर होता था। ये दोनों एक दूसरे को बहुत सपोर्ट करते। उस वक्त वहाँ एक राहिब यानी ईसाई रहता था, जिसके लिए दीन का काम करना मुश्किल हो गया था। वो घर पर रहकर खामोशी से दीन की तबलीग करता। जब अल्लाह ताला ने काम लेना होता है तो रास्ते बनना शुरू हो जाते हैं। जादूगर, जो बादशाह का खास था, बादशाह से कहने लगा, मैं अब बूढ़ा हो चुका हूँ, इससे पहले कि मैं मर जाऊँ और ये इल्म मेरे साथ दफन हो जाए, आप कोई ज़हीन नौजवान दे दें ताकि मैं ये इल्म उसको सिखा दूँ। मैं तो ख़त्म हो जाऊँगा मगर इल्म बच जाएगा। इस तरह बादशाह ने एक नौजवान का बंदोबस्त कर दिया, जिसका नाम अब्दुल्ला था। लड़के का घर दूर था, रास्ते में जंगल और एक पुल पड़ता, और उस राहिब का घर भी रास्ते में ही पड़ता। जब राहिब इंजील की तिलावत करता तो लड़के को भी आवाज़ आती। एक मर्तबा लड़के ने घर पर झांका तो राहिब ने उसे बिठा लिया और लड़के से कहने लगा, असल दीन यही है, क्योंकि यहाँ दीन को फैलाने की इजाज़त नहीं है, इसलिए मैं छिपकर तबलीग करता हूँ। मैं तुमको सच बताता हूँ, क्योंकि तुम भी सच की तलाश में हो। राहिब ने कहा, तुम इल्म जादूगर से भी हासिल करो और मुझसे भी। जहाँ तुम मुतमईन हो उसे कबूल कर लेना। इस तरह वो लड़का राहिब और जादूगर से इल्म सीखने लगा, मगर लड़के को जादूगर के पास पहुंचने में देर हो जाती और वो इसे मारता। तो राहिब ने कहा, जादूगर से कहो मैं घर से देर से निकलता हूँ, तुम जान बचाने के लिए बहाना बना सकते हो। एक दिन जब ये लड़का आ रहा था तो रास्ते में पुल पर एक जानवर आ गया। लोगों की भीड़ भी बहुत थी, क्योंकि कोई भी पुल से न आ सकता था न जा सकता था, क्योंकि जानवर हट नहीं रहा था। लड़के के जहन में बात आई कि आज आजमाने का मौका है कि राहिब सच्चा है या जादूगर, क्योंकि दोनों दावा करते हैं कि मेरा दीन सच्चा है। लड़के ने एक छोटा सा पत्थर उठाया और कहा, ऐ अल्लाह, अगर तेरे नज़दीक जादूगर का मजहब मरदूद है और इस ईसाई राहिब का मजहब मकबूल है, तो इस छोटे से पत्थर से ही जानवर को हलाक कर दे। और लड़के ने पत्थर दे मारा और जानवर वहीं मर गया। और इस लड़के का राहिब पर ईमान पक्का हो गया और राहिब को आकर सारा वाकया सुनाया। लेकिन राहिब ने कहा, मामला गड़बड़ है, क्योंकि तुम मेरे से भी आगे निकल गए हो। तुम्हारी आजमाइश होगी, तुम तैयार रहना। अगर तुम कहीं मुसीबत में फंसो तो मेरा नाम मत लेना, क्योंकि मुझे और लोगों को भी तालीम देनी है।
اللہ تعالیٰ نے لڑکے کے ہاتھ میں شفا دے دی۔ کوڑ کے مریض کو ہاتھ لگاتا صحیح ہو جاتا، اندھے کی آنکھوں پر ہاتھ پھیرتا صحیح ہو جاتا۔ اس طرح لڑکا بہت مشہور ہو گیا۔ اسی آسنا میں بادشاہ کا وزیر بھی اندھا ہو گیا۔ وزیر کو کہا گیا کہ یہ لڑکا صحیح کر دے گا۔ وزیر تحائف کے ساتھ لڑکے کی خدمت میں حاضر ہوا، مگر لڑکے نے تحائف لینے سے انکار کر دیا اور کہا تمہیں ایک بات ماننی ہے، ٹھیک ہو جاؤ گے، کیونکہ اس میں میرا کوئی کمال نہیں ہے، یہ میرے رب کا کمال ہے، میں تو صرف دعا کرتا ہوں، شفا میرا رب دیتا ہے، آپ کو صرف اوپر والے پر ایمان لانا ہے۔ وزیر بات مان گیا اور اس کی بینائی بھی واپس آ گئی۔ چنانچہ وزیر حسب معمول بادشاہ کے دربار میں حاضر ہوتا ہے۔ بادشاہ کے پوچھنے پر وزیر بتاتا ہے کہ یہ اس لڑکے نے صحیح کیا ہے، مگر صرف ایمان قبول کرنا ہے، کیونکہ اس لڑکے کے رب نے صحیح کیا ہے۔ تو بادشاہ نے کہا میرے علاوہ کون سا رب ہے؟ وزیر نے کہا وہ رب ہے جو تمہارا بھی رب ہے اور میرا بھی رب ہے۔ بادشاہ غصے میں لڑکے کو حاضر کرو اور اسے آرے سے چیرنے کی دھمکی دی۔ تو لڑکے نے راہب کا نام لے لیا۔ راہب کو بلوا کر بادشاہ کہتا ہے اپنا رب چھوڑ دو۔ راہب کے منع کرنے پر بادشاہ راہب کو آرے سے چیر دیتا ہے۔ اس طرح وزیر کو بھی چیر دیتا ہے۔ اس کے بعد بادشاہ لڑکے کو بلا کر کہتا ہے بہت نام سنا ہے تیرا۔ لڑکا کہتا ہے اس میں میرا کوئی کمال نہیں ہے، یہ سب میرے رب کا کمال ہے۔ بادشاہ نے حکم دیا اس لڑکے کو پہاڑ کے اوپر سے گرا دو، مگر ایک موقع ضرور دینا ورنہ گرا دینا۔ سارے لوگ لڑکے کو پہاڑ پر لے جاتے ہیں اور اسے ایک موقع دیتے ہیں۔ لڑکا کہتا ہے اللہ تعالیٰ میری حفاظت فرما، تو جیسے چاہے حفاظت فرما، کیونکہ تو بہتر جانتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے دعا قبول کی اور پہاڑ ہلنے لگا۔ لڑکا بچ گیا اور سارے لوگ پہاڑ سے گر گئے۔ لڑکا بادشاہ کے پاس حاضر ہوتا ہے اور کہتا ہے وہ سب لوگ مر گئے ہیں۔ بادشاہ نے غصے میں اور لوگوں کو بلایا اور کہا اسے کشتی میں لے جا کر پانی میں ڈبو دو۔ وہاں بھی اب یہی ہوا، کشتی الٹ گئی، سب مر گئے، مگر لڑکا بچ گیا۔ اور پھر بادشاہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہا میں ایسے نہیں مروں گا، جو طریقہ میں بتاؤں گا اگر اس پر عمل کرو گے تو میں مر جاؤں گا۔ بادشاہ حیران اور پریشان۔ لڑکے نے کہا سارے لوگوں کو جمع کرو اور مجھے درخت کے ساتھ باندھ دو، اور تیر کمان لگا کر تیر کو چلانے سے پہلے کہنا اس لڑکے کے رب کے نام سے تیر چلا رہا ہوں، جب وہ تیر لگے گا تو میں مر جاؤں گا۔ بادشاہ نے کہا ٹھیک ہے، اور لڑکے نے جیسا کہا بادشاہ نے ویسا ہی کیا۔ لڑکا مر گیا، مگر لوگ سناٹے میں آ گئے۔ ایک آدمی نے کہا میں ایمان لاتا ہوں۔ آہستہ آہستہ سارے لوگوں نے کہا میں ایمان لاتا ہوں۔ بادشاہ محل پہنچا تو لوگوں نے کہا معاملہ الٹ گیا ہے، سب لوگ ایمان لے آئے ہیں۔ بادشاہ نے کہا سب کو ختم کر دو۔ خندقیں کھودی گئیں، آگ جلائی گئی، اور ایمان لانے والے سارے خندق میں گرتے گئے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ایک عورت آئی اور اس کے ساتھ ایک شیر خوار بچہ تھا، اور دین کا تقاضا دیکھتی ہے تو آگے بڑھتی ہے اور بچے کو دیکھتی ہے تو پیچھے ہٹتی ہے۔ اتنے میں وہ بچہ بول اٹھا ماں صبر کرو، تو حق پر ہے۔ یہ سن کر عورت نے بچے کے ساتھ چھلانگ لگا دی۔ اس طرح 20,000 مسلمان آگ کے شعلوں میں جل گئے۔ شہادت یہاں ہوئی اور لینڈ جنت میں کیا۔ دنیا میں بظاہر تو ناکام ہو گئے، جنہیں گڑھوں میں ڈالا گیا، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انہوں نے سب سے بڑی کامیابی حاصل کی،
کیونکہ دنیا کی زندگی عارضی ہے اور آخرت کی زندگی ہمیشہ کی ہے۔ تو اللہ کی پکڑ سے کوئی نہیں بچ سکتا، کیونکہ دنیا کی زندگی ظالم جو چاہے کر سکتا ہے، مگر کامیابی صرف اللہ کے دین پر ہے، اور یہ کامیابی ہمیشہ کی ہے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔